औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, सबसे पहले आज के व्लॉग में मैं बताऊंगा कि बानी मुत्तहदा अल्ताफ़ हुसैन साहब ने गुज़िश्ता रोज़ एक टिकटॉक पर अपने खिताब के ज़रिए फील्ड मार्शल जनाब सैयद आसिम मुनीर साहब से ये मुतालबा किया है कि वो मुल्क की सलामती और कौम की खुशहाली के लिए 26वीं आइनी तरमीम को कालअदम करार दें और जो 27वीं आइनी तरमीम लाने की कोशिश की जा रही है उसको भी किसी सूरत रोका जाए। बानी मुत्तहदा अल्ताफ़ हुसैन साहब का कहना था कि इन दोनों तरामीम में 26वीं आइनी तरमीम जिसको जो कौमी असम्बली में जिसको पास किया गया है और जो 27वीं आइनी तरमीम के लिए जो कवानीन बनाए गए हैं, ये दोनों आइनी तरमीम जो है मुल्क की सलामती के लिए और पूरी कौम के लिए एक अच्छा अमल नहीं है। उनका ये कहना था कि मौजूदा जो एक इत्तेहादी हुकूमत है, ये 8 फरवरी 2024 को होने वाले इंतखाबात में जिसमें फार्म 47 के तहत रिजल्ट बनाया गया था, जाली मैंडेट के जरिए ये हुकूमत मुंतखब की गई है। ये तमाम इसकी जो है इत्तलात आपके पास मौजूद हैं और पूरी दुनिया जानती है कि 8 फरवरी 2024 के इंतखाबात में किस तरह से किस पैमाने पर रिजल्ट जो है वो बनाया गया था। तो इस हुकूमत को इस किस्म की तरामीम करने का कोई हक नहीं पहुंचता। अल्ताफ़ हुसैन साहब ने कहा कि मुल्क में एक मरतबा फिर आज़ादाना मुनसिफाना इंतखाबात मुनक्किद किए जाएं और उन आज़ादाना मुनसिफाना इंतखाबात के नतीजे में जो हुकूमत बनती है, उस हुकूमत को का ये फ़र्ज़ बनता है, ये उसका हक है कि वो आइनी तरामीम करके मुल्क और कौम के खातिर जो अच्छे फ़ैसले हों वो उनकी तरामीम करे और उनको इस मुल्क में कवानीन को नाफिज करे। अल्ताफ़ हुसैन साहब ने आखिर में हमारे सीनियर सहाफ़ी और एंकर पर्सन अरशद शरीफ की वालदा जो गुज़िश्ता रोज़ फौत हो गई हैं, उनके इंतकाल पर भी ताज़ियत का इजहार किया और उन्होंने कहा कि अरशद शरीफ की जो मौत थी, वो उनकी जो वालदा थी उनके वो गम में मुसलसल बीमार रहीं और बीमारी के बायस जो है वो इनका इंतकाल हो गया। उन्होंने कहा कि वो बड़ी अजीम खातून थी। उन्होंने एक ऐसा जो नौजवान था अरशद शरीफ जिसको जन्म दिया, जिसने आखिर तक जो है फस्तायत के खिलाफ मुसलसल वो लड़ते रहे और उस लड़ाई में ही वो शहीद कर दिए गए। इसके अलावा नाज़रीन, मेरे पास से दो बड़ी अहम खबरें हैं। हैं तो छोटी सी लेकिन बड़ी अहम खबरें हैं। सबसे पहले तो मैं बताऊंगा कि लेफ्टिनेंट जनरल साबिक लेफ्टिनेंट जनरल जनरल अब्दुल गफूर की जो DGISPR भी थे, साबिक DGISPR थे, उनकी गिरफ्तारी के मुतालिक कुछ इतलात मिली हैं और कहा जाता है कि उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है। उन्हें गिरफ्तार करके नामालूम जगह पर मुंतकिल कर दिया गया है। इसके अलावा अफगानिस्तान और पाकिस्तान के हवाले से जो मुज़ाकरात दोहा में हो रहे थे, उस हवाले से भी मालूम हुआ है कि वो मुज़ाकरात मुकम्मल तौर पर नाकाम हो गए हैं और उस मुज़ाकरात में नाकामी की असल वजह अफगानिस्तान के वज़ीर ख़ारजा की जानिब से जो है हठधर्मी जो दिखाई गई है। फैसले के मौके पर उन्होंने कहा कि ये जो हम पर फैसला हम लोगों ने किया है, जो मुज़ाकरात किए हैं, इन मुज़ाकरात की NOC मुझे काबुल से लेना पड़ेगी और फिर जब ये मुज़ाकरात जो किए गए उनकी तमाम तफसीलात काबुल पहुँचाई गई तो फिर ये भी बताया जाता है कि काबुल से वो तमाम मुज़ाकरात की तफसीलात न्यू दिल्ली भेजी गई और फिर उस न्यू दिल्ली में जो फैसला हुआ उसमें कुछ तरामीम की गई और कुछ तरामीम के बाद जो तरामीम वापस आई दोहा, तो उसमें उस तरामीम को पाकिस्तान के वफ्द ने मानने से इनकार कर दिया और जिसकी वजह से वो जो मुज़ाकरात थे और वो मुकम्मल तौर पर नाकाम हो गए। और अब कहा जा रहा है कि जो अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान कशीदगी थी
وہ ابھی تک بھی برقرار ہے۔ اب میں ناظرین ذکر کروں گا آزاد کشمیر میں جو تبدیلی لائے جانے کی کوشش کی جا رہی ہے اس حوالے سے۔ تو افغانستان آزاد کشمیر میں کے جو وزیر اعظم ہیں ان کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک پیش کیے جانے کا امکان ہے۔ آئندہ 48 گھنٹے میں ان کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک پیش کی جا سکتی ہے۔ وزیر اعظم صاحب نے مستعفی ہونے سے انکار کر دیا ہے، اور اس گورکھ دھندے میں جس قسم کی خریداری ہو رہی ہے، ہمارے جو ادارے ہیں وہ بغور اس کا جائزہ بھی لے رہے ہیں، اور یہ جو جس طرح سے تحریک انصاف کے جو ایم پی ایز ہیں اس آزاد کشمیر کے، ان کو جس طرح سے توڑا گیا ہے، ایک فارورڈ بلاک تشکیل دیا گیا ہے، اور فارورڈ بلاک بنا کر پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے وہاں حکومت بنانے کے لیے راہ ہموار کی جا رہی ہے، تو یہ انتہائی قابل مذمت ہے۔ اس لیے کہ ایک طرف تو مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے جمہوریت کی باتیں کرتی ہیں، اور پھر اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ بھی ان کا بھی یہ کہنا ہے کہ ہمارا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن آزاد کشمیر میں جو کچھ ہو رہا ہے، جس طرح سے خریداری کی جا رہی ہے اراکین اسمبلی کی، وہ سب کے سامنے ہے، اور پھر اسی طرح سے عمران خان کی حکومت کو گرانے کے لیے بھی اسی طرز پر اراکین اسمبلی کو خریدا گیا تھا، اور اسی طرح سے جو ہے لوگوں کی وفاداریاں تبدیل کر کے عمران خان کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک جو ہے منظور کرائی گئی تھی۔ تو ایک طرف تو یہ جو سیاسی جماعتیں ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون، جن کا جو دعویٰ ہے کہ انہوں نے پاکستان میں بحالی جمہوریت اور جمہوریت کے لیے انہوں نے بڑا اہم کردار ادا کیا ہے، قربانیاں بھی دی ہیں، سزائیں بھی کاٹی ہیں، جلا وطن بھی رہے ہیں، لیکن آپ یہ دیکھیں کہ عمران خان سے لے کر اور آزاد کشمیر میں جس قسم کی سیاست ہو رہی ہے، ہارس ٹریڈنگ کی جا رہی ہے، وہ جو سسٹم کے ذریعے مبینہ طور پر جو پیسہ کمایا گیا ہے، اس پیسے کے ذریعے، اس پیسے کے بلبوتے پر جو خریداریاں عمران خان کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک میں کی گئی تھی، وہ بھی ہماری پوری قوم کے سامنے ہے۔ اور پھر آج جو آزاد کشمیر میں جس قسم کی وہاں چینج لانے کی کوشش کی جا رہی ہے، جو خریداری کی جا رہی ہے، اور وہ بھی سب کے سامنے، نہ صرف پوری قوم دیکھ رہی ہے، پوری دنیا دیکھ رہی ہے، بلکہ ہمارے ادارے بھی وہ دیکھ رہے ہیں، جو بار بار جمہوریت کی بات کرتے ہیں، جمہوریت کی مضبوطی کی بات کرتے ہیں، اور پھر ان کا یہ دعویٰ ہے کہ ان کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ تو یہ تمام جو گورکھ دھندا ہے وہ پوری قوم بھی دیکھ رہی ہے، ہمارے ادارے بھی دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح سے جمہوریت کی جو ہے آبیاری کی جا رہی ہے، اور کس طرح سے جمہوری اداروں کو مضبوط کیا جا رہا ہے۔ تو اب دیکھنا یہ ناظرین کہ آزاد کشمیر میں جو تبدیلی کی باتیں ہو رہی ہیں وہ کس حد تک کامیابی حاصل ہو سکتی ہے، اس لیے کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے حکومت بنانے کے لیے اپنا اسکور تو مکمل کر لیا ہے۔ ان کے پاس کہا جاتا ہے کہ 30 اراکین اسمبلی موجود ہیں، فارورڈ بلاک کے لوگ ملا کر، تو وہاں 53 کا ایوان ہے، اور سمپل میجورٹی جو ہے ان میں حاصل ہو گئی ہے۔ اب آزاد کشمیر کے جو تبدیلی ہے، تبدیلی جو آ رہی ہے، اس تبدیلی کی ابھی تک تبدیلی لائی نہیں گئی ہے، لیکن اس سے قبل ہی مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے درمیان اختلافات جو ہیں وہ شدت اختیار کر گئے ہیں، اور اب دیکھنا یہ ہے کہ اختلافات جو ہے وہ کس حد تک جاتے ہیں، اور یہ جو اختلافات ہیں کہا جاتا ہے کہ ان اختلافات کے باعث ہو سکتا ہے کہ وفاق میں پاکستان پیپلز پارٹی مسلم لیگ نون کا ساتھ چھوڑ دے، اور اس طرح سے وفاق میں مسلم لیگ نون جو ہے وہ متحدہ قومی موومنٹ پاکستان اور محض وہ دو جماعتیں رہ جائیں گی۔ تو اگر یہ دو جماعتیں رہ جاتی ہیں تو پھر مسلم لیگ نون کی حکومت کو قائم رکھنا بھی خاصا مشکل نظر آ رہا ہے۔ تو آزاد کشمیر میں تو تقریباً پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے حکومت بنانے میں کسی حد تک کامیاب ہو جائے گی، کیونکہ انہوں نے اپنا اسکور مکمل کر لیا ہے۔ مرکز میں جو ہے وہ دیکھتے ہیں کہ شہباز شریف صاحب اپنی حکومت بچانے میں کامیاب ہوتے ہیں یا نہیں۔ میں انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا، آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا، کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔